बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं असफ खान। तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। खैबर पख्तूनख्वा आज सोगवार है। खैबर पख्तूनख्वा ही नहीं बल्कि पूरा मुल्क सोगवार है। गुज़श्ता रोज़ पेशावर में पुलिस लाइन में जो खुदकुश हमला हुआ, जो खुदकुश धमाका हुआ, तो उसमें जो शहीद होने वालों की तादाद थी वो अब 83 को पहुँच चुकी है। 15 अफराद अब भी उनकी हालत तशवीशनाक है। 170 के करीब लोग जो हैं ज़ख्मी हैं और कई लोग अब भी मलबे तले दबे हुए हैं। तो शहदा की तादाद में इजाफा भी हो सकता है। तो ये वाक़या बहुत बड़ा सानहा है कि जिसने पूरे मुल्क को सोगवार किया है। यकीनन सिक्योरिटी ब्रीच है। ये इब्तिदा में शहदा की तादाद 27 थी, ताहम अब ये बढ़ते बढ़ते 83 को पहुँच चुकी है। तो आप अंदाज़ा लगा लें, ये एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या है। इस पर हम आपसे बात करेंगे और साथ बात करेंगे इस्लामाबाद एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज की अदालत ने इमरान खान के खिलाफ बिलाखिर फर्द जुर्म आयद करने का फैसला कर लिया है। यानी इमरान खान के खिलाफ अब फौजदारी का केस चलेगा। इमरान खान चूंकि मंगल के रोज़ अदालत में पेश नहीं हुए, उनके वकील पेश हुए, तो इलेक्शन कमीशन के वकील भी पेश हुए। तो बहस के बाद अदालत ने इमरान खान पर फर्द जुर्म आयद करने का फैसला कर लिया है। अदालत के बाहर PTI कारकुनान ने एहतजाज भी किया। बहरहाल अदालत ने फैसला किया है, तो अब देखते हैं कि ये मामला आगे कहाँ जाकर रुकता है। तो इन सब मौज़ूआत पर बात से पहले हमारे उन तमाम दोस्तों से गुजारिश होगी कि जिन्होंने अब तक हमारा इस चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन का बटन भी दबाएं और इस वीडियो के हवाले से कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का भी ज़रूर इजहार करें। तो पूरा मुल्क आज सोगवार है। खैबर पख्तूनख्वा सोगवार है। पेशावर में गुज़श्ता रोज़ जो खुदकुश धमाका हुआ मस्जिद में, पुलिस लाइन की मस्जिद में, तो उसमें शहीद होने वाले की तादाद जो है वो 83 को पहुंच चुकी है। 170 लोग अब भी ज़ख्मी हैं। 15 की हालत अब भी तशवीशनाक है। कई लोग अब भी मलबे तले दबे हुए हैं। कई लोग अब भी मलबे तले दबे हुए हैं। जो खुदकुश हमलावर था उसकी भी शनाख्त हो चुकी है, उसका सर भी मिल चुका है। लेकिन ये वाक़या इस लिहाज से ये बहुत बड़ा सिक्योरिटी ब्रीच भी है। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सलाउल्लाह ने कहा कि हमारे पड़ोस में दहशत गर्दों के लिए चूँकि महफूज पनाहगाह मौजूद है, उनका इशारा अफ़गानिस्तान की जानब था। उन्होंने कहा कि वो सारी प्लानिंग वहाँ करते हैं और फिर कार्रवाइयाँ यहाँ करते हैं। उन्होंने कहा कि यहाँ अगर सख्ती हो तो वो वहाँ चले जाते हैं। दूसरी तरफ वफाकी वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसफ ने भी कोई इसी तरह का बयान दिया। उनका ये भी कहना था कि हमें लग रहा है कि जो खुदकुश हमला आवर था वो 1-2 दिन से यही रह रहा था। अब वो किसके पास रह रहा था, किस तरह रह रहा था, किससे उसके राब्ते थे, अंदर वो किस तरह पहुंचा। दूसरी बात यह है कि जो CCPO पेशावर हैं एजाज खान, उन्होंने कहा कि पेशावर का जो पुलिस लाइन है वहाँ रोज़ाना 1500 से 2000 तक लोगों की आमदोरफ्त होती है और वहाँ जो है फैमिलीज भी रहती हैं। ये एक महफूज इलाका है, एक ही एंट्री पॉइंट है इसका, लेकिन इसके बावजूद खुदकुश हमलावर का अंदर दाखिल होना और इतना बड़ा सानहा होना यकीनन जो है सिक्योरिटी अदारों के लिए भी लम्हा फ़िक्रिया है। और जो सिक्योरिटी इंतज़ामात है, जो सिक्योरिटी इक़दामात हैं, जो उन पर भी ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इस वाक़े में पेशावर, चारसदा, बनू और सूबे के दीगर अज़ला से ताल्लुक़ रखने वाले पुलिस एहलकार जो हैं वो शहीद हुए हैं। शुहदा में जो हैं DIG अरब नवाज भी शामिल हैं, 5 पुलिस सब इंस्पेक्टर भी शामिल हैं। ज़्यादा तादाद पुलिस वालों की है। एक खातून भी शहीद हुई हैं। साथ साथ इमाम मस्जिद जो नमाज पढ़ा रहा था वो भी इस खुदकुश हमले में शहीद हो चुके हैं। पाकिस्तान में कुछ अरसे से दहशतगर्द कार्रवाइयों में फिर इजाफा हो चुका है और ये जो वाक़या, ये जो सानहा रूनमा हुआ है पेशावर का सानहा, तो इसकी जिम्मेदारी भी TTP ने कबूल की है। हुकूमत पाकिस्तान जो सबका हुकूमत थी, कुछ अरसा कबल उन्होंने इनके साथ मुज़ाकरात की भी कोशिश की ताकि इन ग्रोहों को गैर मुसल्लह किया जा सके, लेकिन इस तरह की कोशिशें जो हैं वो कामयाब नहीं हो सकी। फिर मुल्क जो है वो दहशतगर्दी की ज़द में आ चुका है। आए रोज़ कोई ना कोई सानहा, कोई ना कोई वाक़या हो जाता है, जो बड़ी तशवीश की बात है। और हुकूमत को इस हवाले से ठोस प्लानिंग की ज़रूरत है, ठोस हिकमत अमली की ज़रूरत है ताकि दहशतगर्द कार्रवाइयों का, दहशतगर्दों के मज़मूम अज़ाइम का सद्भाव हो और दहशतगर्दों के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाया जा सके। खैबर पख्तूनख्वा ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि पूरे पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के पास दहशतगर्दी से, दहशतगर्दों से निपटने के लिए जदीद आलात, सहूलियात या उन्हें मराहत हासिल हैं? तो मेरा ख्याल है इसका जवाब नफी में है, क्योंकि हम देखते हैं कि हमारे हुक्मरान
اور اپوزیشن والے، انہیں ذاتی سیاسی لڑائیوں سے فرصت ہی نہیں ہے، انہیں پاکستان کی طرف، پاکستان کے مسائل کی طرف دیکھنے کی فرصت ہی نہیں ہے۔ یعنی پشاور کا گزشتہ روز کا جو واقعہ ہوا تو اس پر بھی سیاست شروع ہو گئی۔ اپوزیشن نے کہا کہ جی اب یہ الیکشن لیٹ کریں گے، حکومت نے کہا کہ ہم فلاں کریں گے، تو اب دیکھ لیں کہ اب غیر سنجیدہ گفتگو شروع کر لیتے ہیں الیکشن کے لیے۔ تو دستور نے طریقہ کار طے کیا ہے، وہ دستور کے مطابق ہوگا۔ آئین دستور سے کوئی انحراف نہیں کر سکتا، ورنہ عدالتیں موجود ہیں، ہائی کورٹ موجود ہے، سپریم کورٹ موجود ہے، تو اگر کسی کو اعتراض ہوگا تو وہ وہاں بھی جا سکتا ہے۔ لیکن جو ہے کم از کم اس طرح کے واقعات، اس طرح کے سانحات پر سیاست کرنا یہ تو کسی کو زیب نہیں دیتا۔ اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ پاکستانی قوم، پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ جو ہے وہ اپنی سیکورٹی فورسز کے ساتھ کھڑی ہو جائے۔ ہماری حکومت انہیں پوری طرح اکوپ کرے، انہیں بھرپور سہولیات دیں تاکہ ان کا اپنا بھی تحفظ ہو اور وہ عام لوگوں کا بھی تحفظ کر سکے۔ لیکن جب آپ سیاسی لڑائیاں لڑیں گے اور جب ہر معاملے میں آپ سیاست کریں گے، جب ہر معاملے میں آپ سیاسی پوائنٹ سکورنگ کریں گے، جب ایک دوسرے کے ساتھ اب دست و گریباں ہوں گے، قوم کو انتشار کی جانب لے کر جانے کی کوشش کریں گے، کسی جگہ پر اتفاق اور اتحاد بھی نظر آنا چاہیے۔ جب سانحہ پشاور ہوا تھا اے پی ایس کا تو اس کے بعد سن 2014 میں نیشنل ایکشن پلان پر سختی سے عمل کیا گیا تھا، لیکن کچھ عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ نیشنل ایکشن پلان پر اس طریقے سے عمل ہی نہیں ہو رہا۔ اس کے ذمہ دار بھی یقیناً جو ہے وہ حکومتیں ہیں، وفاقی حکومت بھی ہے، صوبائی حکومتیں بھی ہیں۔ اس پر عمل کیوں نہیں کیا گیا؟ اس پر پوری طرح اگر عمل کیا جاتا تو یقیناً اس طرح کے واقعات کا کافی حد تک سدباب ممکن تھا۔ لیکن چونکہ میں دوبارہ کہوں گا، ہمارا ملک اس وقت سیاسی عدم استحکام سے دوچار ہے، انتشار سے دوچار ہے، قوم کو بھی ان سیاستدانوں نے منتشر کیا ہوا ہے۔ تو ہماری جو سیکورٹی فورسز ہیں، اسپیشلی ہم پولیس کی اگر بات کریں تو پولیس کو تو آپ نے لوگ پروٹوکول پر لگائے ہوئے ہیں۔ پولیس جو ہے وہ ان سیاستدانوں کو سنبھالے یا پولیس عوام کو سنبھالے، پولیس دہشت گردی سے نمٹے یا ان لوگوں کی حفاظت کرے جو بڑی بڑی گاڑیوں میں گھومتے ہیں۔ تو اب اس طرح کے اقدامات، اس طرح کی پلاننگ، اس طرح کی پالیسی ضروری ہے کہ جو پولیس کا کام ہے، کہ پولیس کا جو اصل کام ہے وہ اس کام کو کرے، اور حکومت کا جو کام ہے کہ وہ انہیں فلی اکوپ کرے، انہیں جدید آلات دے، انہیں سہولیات دے، انہیں مراعات دے، تو وہ جو ہے اس حوالے سے اقدامات کرے تاکہ دہشت گردی کے اس ناسور کو جڑ سے پھینکا جا سکے۔ اور یہ پہلا خودکش حملہ نہیں ہے۔ جو سی سی پی او پشاور ہے انہوں نے اس امکان کو بھی رد نہیں کیا کہ جی مستقبل میں اور حملے بھی ہو سکتے ہیں۔ تو یہ بڑی تشویش کی بات ہے کہ پاکستان میں دوبارہ دہشت گردی کی لہر اٹھی ہے، اور اس لہر کا مقابلہ اور اس دہشت گردی کو ناکام بنانے کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان کی سیاسی قیادت، پاکستان کی عوام، پاکستان کی سیکورٹی ادارے جو ہیں وہ ایک پیج پر ہوں، اور پاکستانی قوم جو ہے وہ اپنی سیکورٹی اداروں کے پشت پر کھڑی ہو۔ پاکستان کی تمام سیاسی قیادت جو ہے وہ اپنے سیکورٹی اداروں، اپنی فورسز کے پشت پر کھڑی ہو، تاکہ اس طرح کے واقعات کا سدباب ہو سکے اور دہشت گردی کے جو نیٹ ورک ہیں انہیں ختم کیا جا سکے۔ آخر میں تھوڑی بات سیاست کی کر لیتے ہیں۔ آج اسلام آباد میں ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ظفر اقبال کی عدالت نے توشاخانہ ریفرنس میں عمران خان کے خلاف فرد جرم عائد کرنے کے لیے باقاعدہ تاریخ دے دی ہے، 7 فروری کی تاریخ دی ہے جس میں عمران خان کے خلاف فرد جرم عائد کی جائے گی۔ یہ فوجداری کیس ہے۔ عمران خان کو آج عدالت نے طلب کیا تھا لیکن عمران خان پیش نہیں ہوئے، ان کے وکیل علی بخاری پیش ہوئے، الیکشن کمیشن کے وکیل پیش ہوئے، اور انہوں نے یہ استدلال پیش کیا کہ گزشتہ سماعت پر بھی عمران خان پیش نہیں ہوئے، تو اس لیے ان کے خلاف کارروائی کی جائے، ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے جائیں۔ تو دوسری طرف جو عمران خان کے وکیل ہیں علی بخاری، انہوں نے کہا کہ عمران خان کیس میں جو سینئر وکیل ہیں بیرسٹر گوہر وہ راستے پر ہیں، وہ آ رہے ہیں، میں وقت دیا جائے۔ تاہم عدالت نے کچھ توقف کے بعد جو ہے وہ اپنا فیصلہ سنا دیا، اور عمران خان پر اب توشاخانہ کیس میں جو ہے 7 فروری کو فرد جرم عائد کی جائے گی، اور اس کیس کے ٹرائل جو ہے وہ شروع ہوں گے۔ یقیناً الیکشن کمیشن اپنے شواہد پیش کرے گا، عمران خان اپنے ڈاکومنٹس پیش کریں گے، اور پھر جو ہے فیصلہ اب اگر جلد ہوتا ہے یا بدیر ہوتا ہے، لیکن یہ فوجداری کیس ہے، اور اگر جرم ثابت ہوتا ہے تو یقیناً گرفتاری بھی ہو سکتی ہے، نااہلی بھی ہو سکتی ہے، باقی چیزیں بھی اس میں ہو سکتی ہیں۔ اب آنے والے دنوں میں اس کیس سے بھی سیاسی درجہ حرارت جو ہے وہ مزید بڑھے گا۔ دوسری طرف پی ٹی آئی کے پاس جو ہے وہ سینئر وکلاء کی ٹیم موجود ہیں، ملک کے تجربہ کار وکلاء موجود ہیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ سیشن کورٹ کے اس فیصلے کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج بھی کر دیں۔ بہرحال صورتحال اس حوالے سے جلد واضح ہوگی۔ اس وقت تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔